اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. ہیلم پالیہ نیوز کے محترم ناظرین، میں ہوں رضوان الحق. آئیے چلتے ہیں. آج کل ایک فورس جو پی ٹی آئی پاکستان تحریک انصاف کی طرف سے، وزیر اعظم کی طرف سے اعلان کیا گیا ہے انصاف ٹائیگر فورس کا، تو اس کا اپلائی کرنے کا کیا طریقہ ہے، وہ کس طرح آپ اس کے اوپر اپلیکیشن دے سکتے ہیں. سب سے پہلے آپ پلے اسٹور میں جائیں گے، یہاں پہ آپ سٹیزن پورٹل لکھیں گے، یہ سٹیزن پورٹل، اور اس کو آپ انسٹال کریں گے. انسٹال کرنے کے بعد اس کو، میرے پاس آلریڈی انسٹال ہے، یہاں سے اس کو اوپن کیا. یہاں سے آپ نے اکاؤنٹ بنانا ہے، پہلے یہ میرا آلریڈی اکاؤنٹ بنا ہوا ہے، وہاں پہ آپ رجسٹر کریں گے. رجسٹر کرنے کے بعد یہاں پہ آپ جائیں گے، پلس کا کلک کریں گے، یہ اوپر C19 لکھا ہوا ہے، بیکم کرونا ریلیف ٹائیگر. ٹھیک ہے، میرا آلریڈی اپلائی ہو چکا ہے، تو یہاں پہ آپ جا کے اس کو اپلائی کر سکتے ہیں. تو اس کا طریقہ کار یہی ہے کہ آپ نے اپلیکیشن میں جو آئی ڈی کارڈ دیا ہوتا ہے، وہ مطلب اس کی وہ فلنگ ہوتی ہے، نیم آتا ہے، ایڈریس آتا ہے، اس کے بعد آپ نے نیکسٹ کرنا ہوتا ہے، اور اس طریقے سے آپ جو ہے کرونا ٹائیگر فورس میں اپلائی کر سکتے ہیں. مزید بہترین اچھی ویڈیو دیکھنے کے لیے چینل کو لائک کریں، فیس بک پہ شیئر کریں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.